کہ جھک جھک کے جو ملتا ہے مجھے اہل زمانہ، یہ سب در زہرا پہ جھکنے کا اثر ہے۔ چونکہ یہ سارا فیض ہے بی بی زہرا پاک کی پاک چادر کا، مجھے آپ ہی کو صدا دینی ہے، اور میں اسی سلام کے ساتھ کہ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا۔ ڈاکٹر صاحب، میں اس ہستی کا ذکر کر رہا ہوں اخلاق بھائی۔ قرآن آیا، نبی کھڑے نہ ہوئے، جبریل آیا، نبی کھڑے نہ ہوئے۔ جب میرے اور آپ کے پیارے آقا کی بطول بیٹی تشریف لاتی ہے تو نبی کھڑے ہو کر استقبال کرتے ہیں۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام خون رسول یہ ہے، کرے گی جنت میں راج زہرا۔ کسی کی بیٹی کو نہ مل سکا ہے، ملا ہے تجھ کو جو راج زہرا۔ زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، کرم کا مخزن، وفا کا مرکز، عطا سراپا جناب زہرا۔ نبی کی سیرت، نبی کی صورت، نبی کا نقشہ جناب زہرا، رسول اعظم کی پیاری دختر، شہید اعظم کی پاک مادر، جناب شیر خدا کے گھر میں جنا کی ملکہ جناب زہرا۔ فدا ہے عالم تمام ان پر، درود ان پر، سلام ان پر۔ میرا تو دونوں جہاں میں واللہ فقط سہارا جناب زہرا، میرا تو دونوں جہاں میں واللہ فقط سہارا جناب زہرا۔ حضور زہرا بشر سے ہٹ کے پیغمبروں کے سلام بھی ہیں، کہ اس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی ہیں، کہ اس کے سائے میں پلنے والے۔ حق یہ ہے کہ مظلوم کا حق کھاتی ہے دنیا، مظلوم کا حق کھاتی ہے دنیا۔ اخلاق بھائی کیسے کھاتی ہے؟ جو بندے ابھی تک نہیں بولے میرا حق ہی کھا رہے ہو نا، کہہ دو نا سبحان اللہ، کہ مظلوم کا حق کھاتی ہے دنیا۔ مشکوک کے چہرے سے ہی شک کھاتی ہے دنیا۔ جس بندے کے ہاتھ نیچے رہ گئے راول پنڈی تک مجھے دکھ دیتا رہے گا۔ حق یہ ہے کہ مظلوم کا حق کھاتی ہے دنیا، مشکوک کے چہرے سے ہی شک کھاتی ہے دنیا۔ جس بی بی پاک کے حق مہر میں شامل ہے نمک بھی، ہاں آج بھی زہرا کا نمک کھاتی ہے دنیا، ہاں ہاں آج بھی بی بی زہرا کا نمک کھاتی ہے دنیا۔ التماس گزار ہوں ملک پاکستان کا عظیم نامور ثنا خاں، فخر ثنا خوانان پاکستان، کوئی پھول اور کوئی کلی ہے، میرے سامنے مدینے کی گلی ہے، اور اس گلی سے آنے والے نعت خواں کی صورت بہت بلی ہے، سر کے لحاظ سے مصری کی ڈلی ہے۔ میری مراد جناب محمد طاہر ندیم قادری ہے۔ آپ آئیں اپنے خوبصورت انداز میں سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانے عقیدت کے پھول نچاور کریں۔ نعرہ اتنا بڑا لاؤ کہ اج دی رات دا سب تو بڑا نعرہ ہوئے، نعرے تکبیر۔ اگر یہ بڑا ہے تو ذرا چھوٹا لاؤ، نعرہ بڑا لانا نے حق چک کے بولو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ مولا جو دونوں ہاتھ یوں سیدھے بلند کر کے یا رسول اللہ کہے، اس کے جسم کو کوئی بیماری نہ لگے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ سٹیج والے بھی شامل ہو جائیں، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ طاہر بھائی کی نعت کے فوراً بعد قراندازی ہوگی، خوش نصیب کا ماشاءاللہ عمرے کا ٹکٹ سے نوازا جائے گا۔ اخلاق بھائی اور آپ کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، بالخصوص فرحان علی قادری صاحب، ماشاءاللہ دل سے بلایا ہے اور ہم بھی دل سے آئے ہیں، دل سے پڑھا ہے، دل والوں کے لیے پڑھا ہے۔ اللہ پاک میری آپ کی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے، سماعت کیجیے ماشاءاللہ۔